جی دوستو، شدید طوفان اور آندھی کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پارک میں موجود یہ درخت جو ہے وہ گر گیا ہے۔ یہ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے، میں آپ کو مزید قریب سے دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، درخت کافی بوڑھا ہو چکا تھا اور یہ دیکھیں، یہ زمین سے جو ہے وہ اکھڑ چکا ہے۔ جب ہوا تیز چلتی ہے تو اس سے کئی طرح کے درخت جو ہیں وہ اکھڑ جاتے ہیں۔ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب یہاں پر طوفان آیا، شدید ہوا چلی، تو یہ درخت جو ہے وہ اپنی حالت برقرار نہ رکھ سکا اور یہ جو درخت ہے یہ زمین پر آ گرا۔ درخت جو ہے وہ بہت ضروری ہے ہماری بقا کے لیے۔ اگر درخت نہیں ہوں گے تو آپ سمجھ لیں جو شدید طوفان اور آندھیاں چلتی ہیں اس سے آپ قطعاً نہیں بچ سکتے۔ دوستو، درختوں کا لگانا بہت ضروری ہے۔ درخت جو ہیں جہاں پر آپ کو سایہ مہیا کرتے ہیں وہاں پر بہت سی طوفان اور آندھیوں سے آپ کی حفاظت بھی کرتے ہیں۔